وزیراعظم عمران خان نے آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا۔ اس دورے کے دوران وزیراعظم کے ہمراہ وزراء بھی موجود تھے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چوہدری کے مطابق وزیراعظم کے ہمراہ وفاقی وزراء نے بھی آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا۔ آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی نے ہیڈ کوارٹر پہنچنے پر استقبال کیا۔ وزیراعظم نے آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر میں اجلاس کی صدارت کی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات نے یہ بھی بتایا کہ وزیراعظم اور وفاقی وزراء کو آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی نے 8 گھنٹے تک بریفنگ دی۔ آئی ایس پی آر کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق وزیراعظم نے یادگار شہدا پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ وزیراعظم کو اسٹریٹجک انٹیلیجنس نیشنل سیکیورٹی امور پر بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر وزیراعظم عمران خان نے قومی سلامتی سے متعلق آئی ایس آئی کے کردار کو سراہا اور کہا آئی ایس آئی دنیا کی بہترین انٹیلیجنس ایجنسیز میں شمار ہوتی ہے۔ وزیراعظم کا یہ بھی کہنا تھا کہ حکومت عوام مسلح فوج اور انٹیلیجنس اداروں کے ساتھ مضبوطی سے کھڑی ہے۔ اسحاق یونس 25 نیوز اسلام آباد۔